अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप सबको अपने चैनल फातिमा व्यूज़ एंड ब्लॉग्स पर खुशामदीद कहती हूँ। हमारा माशरा, हमारी सोच और हमारा रवैया, ये तीन ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सबसे अलग भी बना सकती हैं और सबके जैसा भी बना सकती हैं। क्योंकि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप सामने वाले को देखकर अपनाते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप मुआशरे से देखकर अपनाते हैं, कुछ ऐसे रवैये हैं जो आपके साथ हो तो आप उससे अपनाते हैं। लेकिन ऐसा भी होता है, कुछ लोग इस तरह की सोच भी रखते हैं कि जो चीज़ जो बात हमारे साथ हुई वो हम दूसरों के साथ नहीं करेंगे। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो ये सोचते हैं कि जी हमारे साथ ऐसा हुआ है, हमारा मुआशरा, हमारा रवैया यही है, हमारे मुआशरे का तरीक़ेकार यही है, तो जी हमने भी यही करना है, हमने इससे अलग नहीं जाना, हमने इससे मुख्तलिफ नहीं करना। क्यों? हम अपने मुआशरे को, हमारे मुआशरे में जो रवैया बिठा दिया गया है, जो तरीक़ेकार बना दिया गया है, इसको हम क्यों नहीं बदल सकते? मेरी समझ से बालातर है, हम इस तरीक़ेकार को क्यों नहीं बदल सकते। मखसूस एक तरीका है जिससे आप सब भी वाकिफ़ हैं कि जैसे अगर हम कहीं जाते हैं, हर घर में ये मसला होता है, हर घर में इस हवाले से बहस होती है, क्योंकि हर किसी की सोच इस तरह से नहीं होती। हर कोई इस सोच को, इस रवैये को अपना नहीं सकता जो हमारा मुआशरा हमें बता रहा होता है। मिसाल के तौर पे जैसे कि अक्सर वालिदैन करते हैं कि अपने बेटे या बेटी के लिए रिश्ता देख रहे होते हैं, तो जो तरीक़ेकार अपनाया जाता है वो आप सबके सामने है। आप सब बताइए, क्या ये तरीक़ेकार सही है? क्या ये तरीका ठीक है? लड़के की माँ किसी के घर जाती है, देखती है, करती है, चलो तरीक़ेकार देख लिया, हर चीज़ हो गई, लड़की को देख लिया, कर लिया, हर चीज़ है, अगर सब कुछ ठीक है, सब कुछ अच्छा है, तो फिर इनकार की वजह क्या बनती है? अब बाज़ औक़ात कुछ लोग ऐसे करते हैं कि किसी के घर जाते हैं, किसी के घर को देखते हैं, किसी के खाने तक को देखते हैं। इन चीज़ों से लोगों के रवैये, लोगों के मिजाज का अंदाज़ा लगाते हैं कि ये कैसे है। आपको ये हक किसने दिया है कि आप किसी के घर जाओ, किसी के तौर तरीकों को इस तरह से देखो? क्या आपके साथ अगर ये तरीका अपनाया जाए तो बर्दाश्त कर सकोगे? हमारा मुआशरा जो तरीका बताता है, अगर हम उसी पर चलते रहे तो फिर मुझे तो लगता है कि हमारे मुआशरे में फिर शादियां होना, रिश्ते होना मुश्किल होता है। क्योंकि हम जो ज़्यादा ज़रूरी चीज़ें होती है ना, हम वो नहीं देखते। हम ये नहीं देखते कि जिसको हम देखने जा रहे हैं क्या वो दीन पर चलता है या चलती है, क्या वो मिजाज का कैसा है या कैसी है, क्या वो खूबसूरत है या नहीं है। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो ज़रूरी होती है देखना। हस्ब नफ्स देखना ज़रूरी है, दीनदारी देखना ज़रूरी है, लेकिन हम क्या देख रहे होते हैं ये आप सबके सामने है। ख़ुसूसन लड़की के मामले में तो हम सोच बदल ही नहीं सकते। हमारी सोच वही लकीर की फ़कीर है कि जी लड़की को सबके सामने लेकर आना है। चले लेकर आ गए तो आप जवाब नहीं देते हो। अक्सर मुआशरे के बेशतर घरों के अंदर यही होता है कि जवाब नहीं दिया जाता। लड़की पसंद भी आ गई हो तो जवाब नहीं दिया जाता, लड़का पसंद भी आ गया हो तो जवाब नहीं दिया जाता। ऐसा क्यों है भला? मेरी समझ से बालातर है। क्यों हम उस लड़का और लड़की को इंसान नहीं समझते? क्यों हम ये नहीं सोचते कि वो भी इंसान हैं, उनके भी दिल में एहसासात हैं, वो भी सोच रखते हैं। जब एक घर, एक फैमिली
کسی کو دیکھنے جاتی ہے، لڑکی کو دیکھنے جاتی ہے، تو اس کو بھی طرح طرح کے خیال آتے ہیں، تو لڑکے کو بھی آتے ہیں۔ ہم نے دراصل یہ جو ہے نا شو بازی، اس چیز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم انسانوں کو بھلا بیٹھے۔ ہم اس طریقے کو کب بدلیں گے؟ ہم اس مخصوص طریقہ کار کو کب بدلیں گے؟ ہمارے معاشرے میں اس چیز میں بالخصوص لڑکا ہو یا لڑکی، اس کو ایک شے کے طور پہ لیا جاتا ہے۔ ایک چیز آپ کو اچھی لگ گئی ہے تو اس کو ایک سائڈ پہ کرتے ہیں، ابھی اور دیکھتے ہیں اور تلاشتے ہیں، شاید اس سے اچھی چیز نظر آ جائے، شاید اس سے بہترین مل جائے۔ بہترین کی تلاش میں اکثر لوگ دوسروں کو وہ تکلیف دیتے ہیں جس کا کسی کو اندازہ نہیں ہے۔ آپ کو یہ حق کس نے دیا ہے کہ آپ اس طرح سے سوچو؟ اگر آپ کی ایسی سوچ ہے تو ایسے گھروں میں جاؤ جن کی اس طرح کی سوچ کو اہمیت دی جاتی ہے، جہاں ایک جیتے جاتے ہیں انسان کو شے سمجھا جاتا ہے، انسان نہیں۔ اس طریقہ کار کو ہم کیوں انکار نہیں کرتے؟ میں یہ بات دونوں ذات کے لیے کہہ رہی ہوں، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، دونوں کے معاملے میں ایک ہی بات کہتی ہوں کہ اگر آپ کو پسند ہے تو آپ پرکھو، دیکھو، کرو، پھر انکار کرو، پھر ہاں کرو۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہ سامنے والا آپ کے بچہ یا بچی کے لیے بہترین ہے، ٹھیک ہے، اچھا ہے، تو آپ جواب دو۔ لیکن اگر آپ کو نہیں اچھا لگا، نہیں صحیح لگا، تو ایک مہذب انداز میں منع کر دو۔ اس میں کیا ہے؟ اس میں کچھ نہیں ہوتا۔ یہ سوچ، یہ باتیں مجھے بہت وقت سے تھا کہ میں اس حوالے سے بناؤں گی ویڈیو، میں اس حوالے سے اپنی سوچ دوسروں تک پہنچاؤں گی، کیونکہ بذات خود میں ایک لڑکی اس چیز کو سمجھ سکتی ہوں جو ان پر گزرتی ہے، جو ہمارا معاشرہ بدقسمتی سے اس چیز کو بنا چکا ہے کہ ہم احساس نہیں رکھتے۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ ہم جو کر رہے ہیں وہ سامنے والے کا کتنا دل دکھا رہا ہے۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ یہ طریقہ اچھا نہیں ہے، ہم اس چیز میں تھوڑا بدلاؤ لا سکتے ہیں۔ بدلاؤ کس طرح سے؟ بدلاؤ اس طرح سے آپ لا سکتے ہیں، آپ کسی کو دیکھنے گئے ہیں، آپ کو فلاں بندہ یا بندی اچھی لگ رہی ہے، تو آپ اس وقت تک اس کے گھر نہ جاؤ جب تک آپ کو کنفرم نہیں ہو جاتا کہ وہ صحیح ہے آپ کے لیے، پھر جا کے آپ اس کے گھر جاؤ۔ یہ طریقہ کار ایسا ہے جس سے کسی کو بھی اختلاف ہو ہی نہیں سکتا، لیکن معذرت کے ساتھ جو ہمارا معاشرہ طریقہ بتاتا ہے، جو ہمارا معاشرہ طریقہ دکھاتا ہے، وہ بھی صحیح نہیں، وہ بہترین ہو ہی نہیں سکتا، جس میں آپ کسی کو دل آزاری کرو، جس میں آپ کسی کا دل دکھاؤ، جس میں آپ صرف اپنی ذات کو دیکھو، دوسرے کی ذات کو نظر انداز کر دو۔ ہمارا معاشرہ اس رویے کو کیوں بڑھاوا دیتا ہے؟ میری سمجھ سے باہر ہے، ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ہمیں اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ ہم اور ہمارا رویہ بہت معنی رکھتا ہے۔ ہم جو کرتے ہیں دوسروں کے ساتھ، وہی چیز اگر ہمارے ساتھ ہو تو ہمیں بہت برا لگے گا، ہم اس سامنے والے بندے کو بہت برا بلا کہیں گے، جس نے ایسا کر دیا ویسا کر دیا، لیکن جب ہم خود کر رہے ہوتے ہیں تب یہ خیال تک نہیں آتا، تب تو ہم یہ کہتے ہیں جی ہمارے معاشرے کا طریقہ ہی یہی ہے، یہ تو سب کرتے ہیں، یہ تو سب دیکھتے ہیں، سب کرتے ہیں۔ نہیں، ہم نے سب کی طرح کر کے اگر چلنا ہی ہے تو کیا فرق رہ جائے گا ان میں اور ہم میں؟ کوئی فرق نہیں رہ جائے گا۔ اس طریقہ کار کے میں خلاف ہوں جو ہمارا معاشرہ بتاتا ہے، محض اس چیز کے لیے جب آپ کسی کو دیکھنے جاتے ہو، چاہے لڑکا ہو یا لڑکی۔
میں اس چیز کے خلاف ہوں، میں اس طریقہ کار کے خلاف ہوں۔ آج کی ویڈیو میں جو موضوع میں نے آپ سب کے سامنے رکھا ہے، کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ میری بات سے اختلاف کرتے ہیں یا میری بات سے اتفاق کرتے ہیں۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ نئے ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔